انسان کب تک دنیا کمانے کی فکر کرتا رہے گا؟ پیچھے مڑ کر تو دیکھ تیری قبر بھی ہے، تیرے ساتھ تیرے حشر کے احوال بھی آنے والے ہیں، جن کے لیے تو نے اپنی زندگی کو صرف کر دیا، دن رات اپنی جوانی کو کمانے میں تو نے گزارا، اللہ کی نافرمانی تجھ سے سرزد ہوتی رہی، تو اپنے اہل و عیال کا پیچھا نہیں چھوڑا، اللہ کے حکموں سے تو نے منہ موڑ لیا، کیا اللہ تعالیٰ نے تجھے دنیا میں یوں ہی پیدا فرمایا ہے؟ نہیں، اللہ پاک کا مقصد ہے، ہر چیز بنانے کے لیے اللہ پاک کا مقصد ہے۔ اے انسان، اپنی قبر کو تو یاد کر لے، تو نے جن کے لیے کمایا تھا وہ کسی چیز کا بغیر خیال کرتے ہوئے تجھے میت کہہ کر دفن کر دیں گے، تو اپنے آپ پر رحم کر، اپنے آپ پر رحم کر۔